अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू एस्ट्रोलॉजी इन्फो चैनल। आपका दिन कैसा रहेगा? 1 अक्टूबर 2024। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो शुरू करते हैं एरीज यानी बुर्ज हमल से। आज राय में थोड़े बहुत फ़र्क के बावजूद आपका मोहब्बत का रिश्ता मजबूत रहेगा। माजी में ना जाएं और अपनी मोहब्बत को परेशान करने वाली बातों से बचें। अकेले लोग दफ्तर, सफ़र, क्लासरूम या किसी तकरीब के दौरान एक प्रपोजल की तवक्को कर सकते हैं। गैर अज़दवाजी ताल्लुकात से दूर रहें और अपने पार्टनर को भी अपनी सोच में शामिल करने की कोशिश करें। ऐसा कुछ ना होने दें जो आपके ताल्लुकात पर असरअंदाज हो। आज काम की जगह पर अपने टेम्पर को ना खोएं। आपके कुलीग आपके साथ बहसो तकरार कर सकते हैं, मगर हद से तजावुज़ ना करें। एक सीनियर आपकी दयानतदारी पर उंगली उठा सकता है और ये आपको परेशान करेगा, जिससे आपकी पैदावारी सलाहियत मुतासर हो सकती है। कुछ कामों के लिए आपको इजाफी घंटे काम करने की ज़रूरत भी पड़ सकती है। ताजरों को शराकत में मसाइल का सामना होगा। कारोबार में एतमाद एक अहम अंसर है और जब आप अपने पार्टनर से खुश ना हों तो ताल्लुकात को ख़त्म करना बेहतर है। दौलत आपके साथ होगी और आप मुख्तलिफ ज़राए से पैसा आते हुए देखेंगे और ये आपको अहम माली फैसले करने में मदद देगा। जो लोग पैसे में सरमायाकारी करना चाहते हैं, इनके लिए जायदाद, ज़मीन और स्टॉक मार्केट अच्छे ऑप्शंस हैं, मगर सरमायाकारी से पहले इस शोबे के बारे में सही मालूमात हासिल करना बहुत ज़रूरी है। आज कुछ लोग ज़ेवरात खरीदेंगे और बुजुर्ग बच्चों के दरमियान दौलत तकसीम करने पर संजीदगी से गौर कर सकते हैं। आज सेहत के लिहाज से कोई बड़े मसाइल नहीं होंगे, मगर जिन लोगों को सर दर्द और हेयरिंग से रिलेटेड मसाइल और हाजमे के मसाइल हैं, उन्हें डॉक्टर से ज़रूर मिलना चाहिए। आज बच्चे दांत के दर्द की शिकायत कर सकते हैं और ये उन्हें स्कूल जाने से रोक सकता है। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। टॉरस यानी बुर्ज सौर। आज किसी बड़े रिश्ते का मसला नहीं होगा, मगर आपको बयानात देते वक्त मुहतात रहना होगा, क्योंकि आपका पार्टनर उन्हें गलत समझ सकता है, जिससे परेशानी पैदा होगी। मोहब्बत के ज़ाती इलाके में मुदाखलत करने से बचें। तमाम मसाइल को एहतियात से हल करें और मोहब्बत के साथ बैठकर जज्बात का इजहार करने का वक्त निकालें। आज अपने मुस्तकबिल की मनसूबाबंदी करने के लिए अच्छा दिन है। कोशिश करें कि उन सरगर्मियों में शामिल हों जिन्हें आपने मिलकर करने की ख्वाहिश की है। प्रोफेशनल ज़िंदगी आज पैदावारियत से भरी होगी और आप बेहतरीन नताइज फराहम कर सकेंगे। दफ्तर की सियासी खेलों से बचें और इन लोगों से महफूज दूरी बनाए रखें जो आपके खिलाफ साजिशी कर सकते हैं। कुछ तलबा जो आला तालीम के लिए गैर मुल्की यूनिवर्सिटी में दाखिला लेना चाहते हैं, इनके लिए भी खुशी की बात होगी। ताजरों को अच्छी वापसी मिलेगी और वो तिजारत को नए मकामात पर ले जाने के बारे में संजीदगी से सोचेंगे। आज दौलत आती रहेगी, जिससे आपके अखराजात भी बढ़ेंगे। आप स्टॉक और कियासाती कारोबार में एतमाद के साथ सरमायाकारी कर सकते हैं। कुछ ख़वातीन ख़ानदान की जायदाद का हिस्सा विरासत में पाएंगी। आप होटल की बुकिंग और तातीलात के लिए बैरून मुल्क परवास की बुकिंग के लिए भी अच्छी पोजीशन में हैं। एक बहन भाई को सेहत या कानूनी मसाइल के लिए माली मदद की ज़रूरत हो सकती है। आज आपको जिस्म के दर्द और सीने के मसाइल में राहत मिलेगी। हालांकि आपका दफ्तर में मसरूफ़ शेड्यूल हो सकता है, लेकिन ख़ानदान के लिए वक्त निकालें, क्योंकि ये आपके ज़हनी दबाव को कम करने में मदद देगा। जंक फूड से परहेज़ करें और ज़्यादा फल और सब्जियां खाएं। बच्चों को खेलते हुए चोटें लग सकती हैं और कुछ बुजुर्गों को नींद से मुतल्लक मसाइल के लिए डॉक्टर से मशवरा करने की ज़रूरत भी पड़ सकती है। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। जेमिनाई यानी बुर्ज जौज़ा। अपनी मोहब्बत के जज्बों की ख्वाहिशात के तई हसास रहें। मौजूदा मसाइल को हल करें और मिलकर खुशगवार वक्त गुजारें। रोमानवी डिनर का ताल्लुक निखारने के लिए एक अच्छा ऑप्शन है। अकेली ख़वातीन आज एक से ज़्यादा प्रपोजल वसूल कर सकती हैं। दूर दराज के ताल्लुकात में संजीदा रुकावटें आएंगी, जिससे बड़े मसाइल जन्म ले सकते हैं, बशमूल अलहदगी के। लेकिन किसी भी अहद के एक कदम उठाने से पहले होशियार रहें, क्योंकि गलत ताल्लुक में जाने के इम्कानात भी आज बहुत ज़्यादा हैं। आज दफ्तर की सियासत और छोटे ईगो से मुतल्लक मसाइल के बावजूद आप अपने हदफ तक पहुँच पाएंगे। टीम को संभालते वक्त तख्लीकी रहें और तमाम मंसूबों को इजाफी तवज्जो और देखभाल की ज़रूरत महसूस होगी। अगर आप मुलाजमत तब्दील करने का इरादा रखते हैं तो जॉब पोर्टल्स पर अपना प्रोफाइल अपडेट करें और कॉल्स का इंतज़ार करें। जो लोग IT, सेहत की देखभाल, ट्रांसपोर्ट, मेहमान नवाजी, इंजीनियरिंग, तामीरात और बैंकिंग में हैं, वो बैरून मुल्क मौक़े देख पाएंगे। आला तालीम के लिए बैरून मुल्क जाने का इरादा रखने वाले तलबा को भी खुशखबरी मिल सकती है। दौलत आपके साथ आएगी और ये आपको इलेक्ट्रॉनिक आलात, ज़ेवरात या यहाँ तक कि गाड़ी खरीदने की इजाज़त भी दे सकती है। आप घर की तजदीद कर सकते हैं या किसी जायदाद को बेच सकते हैं।
कुछ पेशेवर अफराद की तनख्वाहों में इजाफा होगा जो आपके बैंक बैलेंस में नजर आएगा। गैर ज़रूरी ऐशो आराम की अशिया पर बहुत ज़्यादा खर्च करने से बचें जो आपकी माली हालत को मुतासिर कर सकती हैं। सियासी कारोबार से दूर रहें। ताजरों का तमाम वाजिबुल अदा वाजिबात साफ़ होंगे और वो प्रमोटर्स के ज़रिए फ़ंड्स को जमा करने में कामयाब हो जाएंगे। आज आपको कोई संगीन बीमारी परेशान नहीं करेगी, लेकिन जिन लोगों को दमा या सांस के मसाइल हैं उन्हें धूल वगैरह वाली जगहों से मोहतात रहना होगा। अपनी ग़िज़ा का ख्याल रखें और जंक फूड से बचें। आज गैस वाले मशरूबात की जगह ताज़ा फलों के जूस का इस्तेमाल करें। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। कैंसर यानी बुर्जे सरतान, आज बातचीत में खुले दिल से काम लें और माजी की बातों को ना छेड़ें, क्योंकि आपका मकसद अपनी ज़ाती ज़िंदगी में खुश रहना है। नए रिश्ते के लिए वक्त निकालें और उसको सेट होने के लिए टाइम दें। दिन के पहले हिस्से में मामूली परेशानियां हो सकती हैं, लेकिन आपका रोमानी ताल्लुक चलता रहेगा। इख्तिलाफी राय के बावजूद बालग नज़री का मुजाहरा करें। महबूब को वालिदैन से मिलवाने का भी वक्त आ गया है और शादी के इम्कानात भी हैं। अकेली ख़वातीन को दफ्तर, क्लासरूम या किसी तकरीब में शादी की पेशकश मिल सकती है। ऑफिस में ख्यालात पेश करते वक्त आज मोहतात रहें, क्योंकि साथी या सीनियर्स आपके आइडियाज़ को रद्द कर सकते हैं, जिससे आपको मायूसी होगी। अहम ग्रुप प्रोजेक्ट्स में अना को हावी ना होने दें। क्लाइंट्स को अपनी बातचीत की सलाहियत से मुतासर करें और सीनियर्स के साथ अच्छा ताल्लुक बरकरार रखें। कारोबारी तरक्की करने वाले और मार्केटिंग वाले अफराद का दिन मसरूफ़ रहेगा और उन्हें इजाफी वक्त भी काम करना पड़ सकता है। कारोबारी अफराद आज नए मुआहदे कर सकते हैं। आज खर्च करने में एहतियात बरतें। आज दोस्त को कर्ज ना दें, क्योंकि वापस लेने में मुश्किल पेश आएगी। ताहम कारोबार को बकायाजात वापस मिलेंगे और प्रोमोटर्स तौसीह के लिए फंड्स फराहम कर पाएंगे। कोई बहन भाई या रिश्तेदार माली मुश्किल में हो सकता है और आपसे मदद तलब कर सकता है। दिन के दूसरे हिस्से में बहन भाइयों के साथ जायदाद पर बातचीत के लिए एक अच्छा वक्त है। आप खुशकिस्मत है कि आपकी सेहत अच्छी रहेगी और कोई बड़ी बीमारी आपको परेशान नहीं करेगी। ताहम कुछ लोगों को कुछ सेहत के मसाइल हो सकते हैं और दमा के मरीजों को धूल मिट्टी वाले मकामात से बचना होगा। ज़रूरत पड़ने पर डॉक्टर से मशवरा करें। हाई ब्लड प्रेशर के मरीजों को ख़ास एहतियात की ज़रूरत पैदा हो सकती है। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। लियो यानी बुर्जे असद, आज दिन के सिग्नल लियोस को एक अच्छा नया साथी मिलने का इम्कान दे रहे हैं। अपने साथी के साथ मुखलिस और पुरअज़्म रहें और इससे आपकी ज़िंदगी खुशियों से भर जाएगी। आपकी संजीदगी और अज़्म आपके रिश्ते में फ़ायदा मंद साबित होंगे और आप महबूब को वालिदैन से मिलवाते हुए इनकी मंजूरी हासिल कर सकते हैं। कुछ रिश्ते जहरीले हो सकते हैं और ख़वातीन लियोस को इन रिश्तों से दम घुटने का एहसास होगा। ऐसी सूरत में वो सही वजूहात की बिना पर इस रिश्ते से बाहर निकलने का फैसला कर सकती हैं। शादीशुदा लोगों को अपने शरीके हयात की सरगर्मियों पर नज़र रखने की ज़रूरत होगी। कोई बड़ी नौकरी से मुतल्लक मसले सामने नहीं आएंगे, लेकिन ये ज़रूरी है कि आप मैनेजमेंट की अच्छी किताबों में रहें और आपको अनाक को पीछे रखें और पैदावारियत पर तवज्जो दें। मीटिंग्स में सिर्फ इसी वक्त बोलें जब आपसे कहा जाए। कुछ लोगों को अपनी सलाहियत दिखाने के मौके मिलेंगे। मार्केटिंग और सेल्स के अफराद आज सफ़र कर सकते हैं, जबकि माहिर तालीम, वकील, कॉपी राइटर्स और बैंकर्स का शेड्यूल मसरूफ़ होगा। ताजरों, कारोबारी अफराद और सनतकारों को आमदनी में मुस्बत नताइज देखकर खुशी होगी। आज माली मामलात में मामूली मसाइल पेश आ सकते हैं, लेकिन रोज़मर्रा की ज़िंदगी मुतासर नहीं होगी। आज किसी को बड़ी रकम कर्ज ना दें और ज़मीन या जायदाद ना खरीदें। ताहम आप एक दोस्त या बहन भाई के साथ माली मसला हल करने में कामयाब रहेंगे। माली मामलात की मनसूबाबंदी के लिए किसी माली माहिर की रहनुमाई लें। कुछ लोगों को ख़ानदान या दफ्तर में किसी तकरीब के लिए माली ताउन करना पड़ सकता है। आज सेहत के मसाइल को हल्का ना लें और ज़रूरत पड़ने पर डॉक्टर से मशवरा करें। आपकी नींद ठीक नहीं होगी, जिससे संगीन सेहत के मसाइल पैदा हो सकते हैं। कुछ बुजुर्गों को सांस की तकलीफ हो सकती है। बच्चों को दांतों के मसाइल हो सकते हैं और जहनी दबाव भी हो सकता है, जिसके लिए मुनासिब आराम करना ज़रूरी है। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। बिरगो यानी बुर्जे सुमला, आज मोहब्बत के मामले में कुछ गैर मुतवक्का मोड़ आ सकते हैं। सिंगल लोग नए प्यार की तलाश में कामयाब होंगे और रिश्ते या अज़दवाज का भी सोच सकते हैं। जो पहले से रिश्ते में हैं उन्हें वालिदैन की मंजूरी मिल सकती है और शादी का फैसला कर सकते हैं। ज़्यादा वक्त एक साथ गुजारें और नाखुशगवार बातों से बचें। अपने जज्बात को काबू में रखें। दफ्तर में रोमानवी ताल्लुकात खुशगवार हो सकते हैं, लेकिन शादीशुदा अफराद को इनसे गुरेज करना चाहिए, क्योंकि इससे शादी में दरार आ सकती है। दफ्तर में मेहनती और मुस्तकिल मिजाज रहें। आपका डिसिप्लिन और लगन आज आपको सराहा जाएगा। जो लोग नए हैं दफ्तर में, उन्हें काम पर ज़्यादा तवज्जो देनी होगी। टीम मीटिंग्स में अपनी राय बेझिझक पेश करें। आज ख़वातीन टीम लीडर्स को मर्द टीम मेंबर्स को संभालने में मुश्किलात पेश आ सकती हैं, लेकिन आपको सफारती अंदाज अपनाना होगा। कारोबारी अफराद नए मौके तलाश करके तिजारत को नए इलाकों तक ले जाने का सोच सकते हैं। आज अपनी नई शराकत दारी के मुआहदे कर सकते हैं जो मुस्तकबिल में कारगर साबित होंगे।
آج آپ کو مالی لحاظ سے خوشحالی نظر آئے گی۔ سرمایہ کاری میں معمولی مشکلات کے باوجود آج آپ کو اچھی رقم ملے گی، اس سے آپ خوشحال زندگی گزار سکتے ہیں اور شاید نئی جائیداد یا گاڑی بھی خرید سکیں۔ کچھ لوگ آج صدقہ کریں گے اور خاندان میں کسی تقریب میں حصہ ڈالیں گے۔ اسٹاک اور اسپیکولیٹرز کاروبار میں کامیابی حاصل کریں گے۔ آج آپ کو سر درد، پیٹ درد، ہاضمے کے مسائل اور بے خوابی کا سامنا ہو سکتا ہے۔ آپ کے جوڑوں میں درد بھی ہو سکتا ہے جو بزرگوں کو شدید متاثر کرے گا۔ آج فائبر سے بھرپور غذائیں کھائیں اور سافٹ ڈرنکس کی جگہ تازہ پھلوں کا جوس استعمال کریں، اور آج کے دن رات دیر تک ڈرائیونگ کرنے سے گریز کریں۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ لبرا یعنی برج میزان، آج رومانوی سرگرمیوں میں حصہ لینے کے امکانات زیادہ ہیں۔ اپنے ساتھی سے اپنی ضروریات واضح طور پر بیان کریں، اور آج رومانوی چھٹی یا ویکینڈ کا منصوبہ بنانے کا اچھا دن ہے تاکہ آپ کا تعلق مضبوط ہو سکے۔ شادی شدہ افراد کے رشتے میں محبت بڑھے گی۔ آپ اپنے سابقہ محبوب کے ساتھ مسائل حل کرنے میں کامیاب ہو سکتے ہیں اور پرانے تعلقات بحال ہو سکتے ہیں، لیکن شادی شدہ افراد کو اس سے دور رہنا چاہیے تاکہ ان کی شادی محفوظ رہ سکے۔ آج پیشہ ورانہ زندگی میں کوئی بڑا چیلنج نہیں ہوگا، لیکن سینئرز آپ سے بہترین نتائج کی توقع رکھیں گے۔ اپنے رویے سے کلائنٹس کو متاثر کریں، اور کچھ ٹیکنالوجی پروفیشنلز کو پروجیکٹس پر دوبارہ کام کرنے کی ضرورت پڑ سکتی ہے تاکہ کلائنٹس کی توقعات پوری ہو سکیں۔ جو لوگ نوکری تبدیل کرنے کا سوچ رہے ہیں وہ آج استعفیٰ دے سکتے ہیں، کیونکہ شام تک ان کو نئی انٹرویو کالز بھی آ سکتی ہیں۔ میڈیا سے وابستہ افراد کو آج پیشہ ورانہ چیلنجز کا سامنا ہوگا۔ کاروباری افراد کو نئے معاہدے کرنے کے لیے 1-2 دن تک انتظار کرنا چاہیے۔ بیرون ملک یونیورسٹیوں میں داخلہ لینے کی خواہش مند طلبہ کو آج اچھی خبر مل سکتی ہے۔ مالی مشکلات کے باوجود آپ کی روزمرہ کی زندگی متاثر نہیں ہوگی۔ آپ گھر کی تزئین و آرائش کرنے یا گاڑی خریدنے کے منصوبے کو آگے بڑھا سکتے ہیں۔ ریئل اسٹیٹ میں سرمایہ کاری کرنا مناسب ہے، تاہم خیرات میں اندھا دھند پیسہ نہ دیں اور نہ ہی کسی کو بڑی رقم قرض دیں۔ جو لوگ سفر کر رہے ہیں انہیں اجنبیوں کو آن لائن ادائیگی کرتے وقت محتاط رہنا چاہیے۔ آج کوئی بڑی طبی پریشانی آپ کو پریشان نہیں کرے گی، تاہم کچھ خواتین کو مائیگرین یا جلد سے متعلق الرجی ہو سکتی ہے۔ دفتر میں مصروف شیڈیول کے باوجود اپنے خاندان کے لیے وقت نکالیں، یہ آپ کا تناؤ کم کرے گا۔ جنک فوڈ سے پرہیز کریں اور اس کی جگہ زیادہ پھل اور سبزیاں کھائیں۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ اسکارپیو یعنی برج عقرب، آج اپنے ساتھی کے ساتھ وقت گزارتے ہوئے محتاط رہیں اور ناخوشگوار باتوں سے پرہیز کریں۔ معمولی اختلافات ہو سکتے ہیں، لیکن آپ انہیں آسانی سے حل کر پائیں گے۔ اپنے ساتھی کے ساتھ وقت گزارتے ہوئے مخلص رہیں۔ کچھ لوگوں کو آج خاص طور پر دن کے پہلے حصے میں ایک دلچسپ شخص سے ملاقات کرنے کا موقع مل سکتا ہے۔ لمبی دوری کے رومانوی تعلقات میں زیادہ بات چیت کی ضرورت ہوگی، اور آپ دن کے دوسرے حصے میں محبوب کو قیمتی تحفے دے کر حیران کر سکتے ہیں۔ آج کا دن پیشہ ورانہ لحاظ سے اچھا ہے، کیونکہ آپ کو اپنی صلاحیتیں ثابت کرنے کے بہت سے مواقع ملیں گے۔ کچھ تخلیقی افراد کو دن کے دوسرے حصے میں اپنا ٹیلنٹ دکھانے کا موقع ملے گا۔ آئی ٹی پروفیشنلز کو کارکردگی سے متعلقہ مسائل کا سامنا ہو سکتا ہے، اور کچھ افراد کو نئی جگہ پر ملازمت حاصل کرنے کے لیے اپنی پرانی نوکری چھوڑنی پڑ سکتی ہے۔ قدیم اشیاء، ٹیکسٹائل، فیشن ایکسیسریز، الیکٹرانکس اور آٹو موبائل اسپیئر پارٹس کے کاروبار سے منسلک افراد کو اچھے نتائج دیکھنے کو ملیں گے۔ کاروباری افراد کو آج اچھا منافع ملے گا، جس سے وہ نئے علاقوں میں اپنے کاروبار کو پھیلا سکتے ہیں۔ کچھ لوگوں کو آج خوش ہو کر صدقہ کرنا ہوگا یا گاڑی یا جائیداد خرید پائیں گے۔ آپ اسٹاک، تجارت یا سٹے بازی میں سرمایہ کاری کرنے کے خیالات کو بھی آگے بڑھا سکتے ہیں۔ ایک دوست یا رشتہ دار مالی مدد کے لیے کہہ سکتا ہے، جس سے آپ انکار نہیں کر پائیں گے۔ آج کوئی سنگین صحت کا مسئلہ نظر نہیں آ رہا، تاہم خاص طور پر بچے گلے کی خراش محسوس کر سکتے ہیں۔ حاملہ خواتین کو آج بھاری ورزش اور ایڈونچر سپورٹ سے بچنا چاہیے۔ آپ کو اپنی خوراک کا خیال رکھنا ہوگا، کیونکہ ہاضمے اور معدے کے مسائل اہم ہو سکتے ہیں۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ سیجیٹیریس یعنی برج قوس، آج آپ کی زندگی میں بڑی تبدیلیاں آئیں گی۔ اگرچہ محبت کے رشتے میں معمولی مشکلات ہوں گی، لیکن آپ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ وقت گزارنے کو ترجیح دیں گے۔ بغیر کسی شرط کے محبت کا اظہار کریں اور متنازع موضوعات پر بحث سے بچیں۔ آپ کا ساتھی حساس ہوگا اور آپ کو سمجھداری سے کام لینا ہوگا۔ اگر آپ جلد شادی کا سوچ رہی ہیں تو حالات آپ کے حق میں نظر آ رہے ہیں۔ آپ کا سابقہ محبوب دوبارہ آپ کی زندگی میں آ سکتا ہے اور یہ محبت کو دوبارہ زندہ کر سکتا ہے۔ تاہم شادی شدہ افراد کو محتاط رہنا چاہیے تاکہ ان کا ازدواجی رشتہ خراب نہ ہو۔ آج دفتر کی زندگی کو پیداواری اور مسائل سے پاک رکھیں۔ نئی ذمہ داریاں لیں جو زیادہ نظم و ضبط اور عزم کا مطالبہ کر رہی ہیں۔ آج آپ کو کئی مختلف کاموں کا سامنا ہوگا اور کچھ سیل پرسنز کو دور دراز کے علاقوں میں سفر کرنا پڑ سکتا ہے۔ یہ ملازمت بدلنے کا اچھا وقت ہے۔ اگر آپ ملازمت تبدیل کرنا چاہتے ہیں تو اپنی تکنیکی صلاحیتوں کو بہتر کریں اور انٹرویو کی تیاری کریں۔ کاروباری افراد کے لیے نئے شراکت دار سامنے آنے کا امکان ہے جو سرمایہ اکٹھا کرنے میں مدد کریں گے۔
آج زندگی میں خوشحالی رہے گی، جس سے آپ الیکٹرانک آلات، لگژری اشیاء، زیورات حتیٰ کہ گاڑی خریدنے کے قابل ہو سکتے ہیں۔ فنڈز کی کمی ختم ہو جائے گی، جس سے کاروبار میں ترقی ہوگی اور آپ مختلف سرمایہ کاری کے مواقع پر غور کریں گے۔ آپ اپنے قرضوں کو کلیئر کر سکتے ہیں، جو قرضہ لیا تھا اسے بھی پورا کر سکتے ہیں۔ ایک قانونی مسئلہ حل ہو سکتا ہے، جس سے آپ کو اچھی مالی مدد ملے گی۔ دفتر اور ذاتی زندگی میں توازن رکھیں۔ دفتر میں مصروف شیڈیول کے باوجود خاندان کے لیے وقت نکالیں تاکہ آپ کا تناؤ کم ہو سکے۔ آج آپ کو جلد کی الرجی ہو سکتی ہے اور بزرگوں کو آنکھوں کے مسائل کا سامنا ہو سکتا ہے۔ آج گاڑی چلاتے وقت احتیاط کریں۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ کیپریکارن یعنی برج جدی، آج کچھ افراد کو اپنے محبوب یا شریک حیات کے ساتھ مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ کوئی فیصلہ غلط ہوگا جس سے رشتے میں تنازع پیدا ہو سکتا ہے۔ کوشش کریں کہ دن کے اختتام سے پہلے ان مسائل کو حل کر لیں۔ جذبات کو رشتے کے فیصلوں میں حاوی نہ ہونے دیں۔ کچھ لوگوں کو خاندان کی طرف سے رشتے پر اعتراضات کا سامنا ہوگا۔ اس صورتحال کو سفارتکاری سے نمٹائیں۔ سنگل لوگ آج کسی خاص شخص سے ملنے کی توقع کر سکتے ہیں اور شاید یہ محبت کسی ایسے شخص سے ہو جسے آپ کافی عرصے سے جانتے ہوں گے۔ کیریئر کے لحاظ سے آج کا دن آپ کے لیے اچھا ہے۔ ٹیم پروجیکٹس پر کام کرتے ہوئے اپنی انا کو پیچھے چھوڑ دیں۔ میٹنگز کے دوران اپنی رائے بلا جھجک پیش کریں۔ کلائنٹ کے ساتھ بات چیت کرتے وقت اپنی مواصلاتی صلاحیتوں کا استعمال کریں۔ کچھ آئی ٹی پروفیشنلز کو کسی پروجیکٹ پر دوبارہ کام کرنے کی ضرورت ہوگی۔ نباتات کے ماہرین، آرکیٹیکٹس، شیفز اور وکلاء کو اپنی مہارت کا مظاہرہ کرنے کا موقع ملے گا۔ کاروباری فیصلے کرتے وقت شریک کار کے ساتھ ہم آہنگی کو برقرار رکھیں اور جلد بازی میں فیصلے کرنے سے گریز کریں۔ آج آپ کو مختلف ذرائع سے دولت حاصل ہو سکتی ہے۔ خوشحالی کے ساتھ آپ کے اخراجات بھی بڑھ سکتے ہیں۔ آج آپ کسی مالی مسئلے کو دوست یا بھائی کے ساتھ حل کرنے میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ طبی اخراجات کے لیے بھی تیار رہیں۔ کچھ کاروباری افراد کو غیر ملکی سرمایہ کاروں سے سرمایہ حاصل ہو سکتا ہے، خاص طور پر دن کے دوسرے حصے میں۔ کاروبار کی توسیع کے مسائل بڑے پریشان کن نہیں ہوں گے۔ آج آپ کو معمولی صحت کے مسائل ہو سکتے ہیں، جیسے سانس کی تکلیف اور طبی امداد کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ کچھ لوگ حادثے کا بھی شکار ہو سکتے ہیں، اس لیے گاڑی چلاتے وقت محتاط رہیں۔ صبح سویرے یوگا کریں یا لمبی سیر پر ضرور جائیں۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ ایکویریس یعنی برج دلو، آج آپ کا رومانوی رشتہ اتار چڑھاؤ سے گزر سکتا ہے۔ سنگل لوگ کسی خاص شخص کی آمد کی توقع رکھیں۔ آج پرپوزل دینے اور قبول کرنے کا اچھا دن ہے، کیونکہ ستارے محبت میں آپ کے حق میں ہیں۔ آپ کو مثبت نتائج ملیں گے۔ شادی کا فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے اور والدین کی حمایت بھی حاصل ہوگی۔ جو لوگ دور دراز کے رشتوں میں ہیں انہیں بات چیت پر توجہ دینی ہوگی۔ شادی شدہ افراد کو دفتر میں رومانوی تعلقات سے دور رہنا چاہیے، کیونکہ یہ آپ کی خاندانی زندگی کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ ذاتی مسائل کو دفتر کے کام پر اثر انداز نہ ہونے دیں۔ آپ دفتر میں غصے کا شکار ہو سکتے ہیں، جس سے انتشار پھیل سکتا ہے۔ ٹیم میٹنگز میں اپنی رائے دیں، جس سے آپ اپنے سینئرز کو متاثر کر پائیں گے۔ دن کے دوسرے حصے میں اپنی پروفائل جاب پورٹل پر اپڈیٹ کرنے کا اچھا وقت ہے۔ کاروباری افراد نئی سرگرمیاں شروع کریں گے، جو مستقبل میں اچھے نتائج لے کر آئیں گی۔ آج کوئی بڑی مالی پریشانی نہیں ہوگی۔ آپ اعتماد کے ساتھ فیشن کی اشیاء اور زیورات پر خرچ کر سکتے ہیں۔ خرچ کرتے وقت سمجھداری سے کام لیں اور مالی تنازع کو حل کرنے کے لیے بھی اقدامات کریں۔ کچھ بزرگوں کو آج گھر میں کسی جشن کے لیے خرچ کرنا پڑ سکتا ہے۔ جو لوگ اسٹاک مارکیٹ یا قیاسی کاروبار میں سرمایہ کاری کرنے کے خواہش مند ہیں، وہ بھی اس پر غور کر سکتے ہیں۔ آج آپ خیرات پر بھی خرچ کر سکتے ہیں، خاص طور پر دن کے دوسرے حصے میں۔ غیر صحت مند طرز زندگی سے آج کے دن دور رہیں اور پروٹین اور وائٹامن سے بھرپور متوازن غذا کا استعمال یقینی بنائیں۔ کچھ افراد کو جلد پر الرجی ہو سکتی ہے، جس کے لیے طبی امداد کی ضرورت ہوگی۔ آج سرجری کے لیے بھی اچھا دن ہے، اور اگر آپ کی کوئی سرجری طے شدہ ہے تو نتائج کے بارے میں پر اعتماد رہیں۔ اگر آپ کسی چھٹی کا منصوبہ بندی کر رہے ہیں تو ضروری ادویات کے ساتھ میڈیکل کٹ ضرور پیک کریں۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ پائسیس یعنی برج حوت، آپ کی محبت کی زندگی آج تخلیقی ہے۔ خوشگوار لمحات شیئر کریں اور ماضی کی ناخوشگوار باتوں کو نظر انداز کر دیں۔ اپنی شریک حیات کی قدر کریں اور حساسیت کا مظاہرہ کریں۔ جب بھی ماضی سے متعلق مسائل پر بات چیت ہو تو جو لوگ حال میں محبت میں پڑے ہیں انہیں زیادہ وقت اکٹھا گزارنے کی ضرورت ہوگی۔ رومانوی ڈنر پلان کریں جہاں آپ اپنے محبوب کو مہنگے تحائف سے حیران کر سکتے ہیں۔ کچھ شادی شدہ جوڑوں کے رشتے میں خاندان یا تیسرے شخصی مداخلت ہو سکتی ہے، جو چیزوں کو پیچیدہ بنا سکتی ہے۔ شادی شدہ خواتین آج پریگننٹ ہو سکتی ہیں۔ دفتر کی سیاست سے دور رہیں اور ٹیم کے کاموں کو سنبھالتے ہوئے ہوشیاری سے مذاکرات کریں۔ کچھ کاموں کے لیے آپ کو خصوصی توجہ دینی پڑ سکتی ہے۔ آئی ٹی کے ماہرین کو آج اضافی وقت کام کرنا پڑے گا۔ طلبہ مقابلہ جاتی امتحانات میں کامیابی حاصل کر پائیں گے اور کاروباری افراد نئے معاہدے کریں گے، جو مستقبل میں اچھے منافع کا باعث بنے گا۔
کاروباری حضرات آج نیا کاروبار شروع کرنے کے لیے پر اعتماد ہو سکتے ہیں۔ بیرونی یونیورسٹی سے جواب کا انتظار کرنے والے طلبہ مثبت نتیجے کی امید رکھ سکتے ہیں۔ آج اندھا دھند سرمایہ کاری نہ کریں کیونکہ آج کا دن اس کے حق میں نہیں ہے۔ سرمایہ کاری سے متوقع آمدنی کم ہوگی جس سے مایوسی ہو سکتی ہے، تاہم جیسے جیسے دن آگے بڑھے گا حالات بہتر ہوتے جائیں گے۔ اگر آپ آج جائیداد خرید یا بیچ رہے ہیں تو کاروباری افراد تجارت کو وسعت دینے کا بھی سوچ سکتے ہیں اور نئی شراکت داریاں بہتر دولت اور نئے خیالات کا وعدہ کریں گی۔ آج کوئی بڑی طبی پریشانی آپ کو پریشان نہیں کرے گی، تاہم کچھ بچوں کو الرجی اور انفیکشن کی شکایات ہو سکتی ہیں جس سے مشکلات پیش آئیں گی، اس لیے اپنا چیک اپ ضرور کروائیں۔ جن لوگوں کو ہاضمے کے مسائل ہیں آج کے دن انہیں اپنی خوراک کا خاص خیال رکھنا ہوگا۔ آج کے دن 2 پہیے والی گاڑی چلاتے وقت محتاط رہیں کیونکہ حادثات ہو سکتے ہیں۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ تو کل ملتے ہیں۔